کاتل گژھنا انسان کس طرح پہ سوچن اما ربا آج گو میں آپ کو زندگی کام اما میں پڑے نماز سے گژھنا کاؤنٹ کر یہ گژھنا صبح وقت بھی سوچن اما میں موش فلم کار میں مکر غلط فون میں مکر کا سوری کاروبار فون اس پر رات کی انہوں نے آخر دو گسل کام یہ گژھنا وقت ادھی مناؤں بھرن پہ چو اپنی کش پار یہ کیا مناؤں آج کو تروہن بلکہ آج کو چاہتی ہوں انہوں بزرگ تو بھرٹے مناؤں تو ایسا ہی تروہنی پاس کن گئی زندگی تک